अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। बस्ती के वस्त में एक दरमियाने दर्जे का होटल वाक़ था। उसकी ज़ाहिरी साख्त वैसी ही थी जैसा कि उमूमन गांव, कस्बों और बस्तियों में वाक़ होटलों की होती है। होटल में दूध, दही, चाय और यकीनी तौर पर खाने का इंतज़ाम भी था, जो कि सड़कों पर सारा दिन ट्रकों, गधा गाड़ियों और इसी तरह की सवारियों पर मुख्तलिफ सामान इधर से उधर ले जाने वालों के लिए और मेहनत मजदूरी करने वालों के लिए आसरे का बाइस बनता था। होटल में रेडियो और टीवी का भी इंतजाम था, जो कि ग्राहकों के लिए तफरीह का बाइस था। लेकिन उन दिनों टीवी पर केबल का इंतजाम न था, क्योंकि ये काफी अरसा पहले की बात है। सिर्फ टीवी के 2 चैनल ही थे। बहरहाल 2 चैनल्स वाला टीवी भी लोगों के लिए गनीमत था, क्योंकि बस्ती के अक्सर घर माली तौर पर इतने अच्छे न थे कि इस सहूलत से फायदा उठा सकते। इसलिए उन घरों के मर्द बहुत शौक से होटल पे आके बैठते और चाय के साथ साथ टीवी प्रोग्राम से भी लुत्फानंदोज होते। दरमियाने दर्जे की बस्ती ने ज्यादा रकबा नहीं घेरा था, आबादी भी ज्यादा न थी। जितने घराने बस्ती में थे सब एक दूसरे को अच्छी तरह जानते थे और आपस में एक दूसरे के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। सिर्फ चंद घरानों के पास अपनी जमीनें थी, अपने रोजगार थे और दरमियाने दर्जे का गुजर बसर होता था। होटल का नाम या फिर कुछ भी कहीं जैसा कि बस्तियों वगैरह में होता है, मालिक के नाम पर होटल का नाम होता। क्योंकि मेरा नाम कादर बख्श है, इसलिए मेरा होटल बख्शू होटल के नाम से मशहूर था और मेरे रोजगार का जरिया था। मैं चूंकि खासा बातूनी और थोड़ा ज्यादा होशियार वाक़ हुआ था, इसलिए होटल चलाना खूब जानता था। मुझे मालूम था कि किस तरह ग्राहकों को चिकनी चुपड़ी में उलझा के दूध पत्ती का ऑर्डर देने वालों को दूध में पानी मिक्स करके देता था, या फिर होटल में रोज नई बात छेड़ के हालात हाजरा का तस्करा करके दूध दही लेने के लिए आने वाले ग्राहक को भी चाय पीने के लिए मजबूर करता था। मुझे होटल चलाते हुए तकरीबन 7 साल होने को आए थे और अब मैं सारे दाव पेच खूब अच्छी तरह जान गया था और मेरी दुकानदारी खूब चल निकली थी। कोई भी छोटी सी बात जो बस्ती में नई नई होती, मैं उसे थोड़ी सी गहराई में जाके सुनने वालों को एक दिलचस्प किस्से कहानी की तरह यूं बयान करता कि फिर बात से बात निकलती जाती और हफ्ता हफ्ता शाम को काम के औकात के बाद होटल पर ग्राहकों से ज्यादा किस्सा सुनने वालों का हुजूम लगा रहता। और जाहिर सी बात है कि कोई होटल में आए और चाय ना पिए, ये कैसे हो सकता है। इसी तरह के छोटे छोटे वाकयात अक्सर मेरी पांचों घी में करवा देते। एक तो सब मुझे बहुत होशियार, इर्द गिर्द की खबर रखने वाला समझते और यूं मेरा गली गली खूब चर्चा रहता और मैं अपनी खुद साख्ता शोहरत से खूब फायदा उठाता। कारोबार जिंदगी यूं ही चल रहा था कि मेरी दुकानदारी चमकाने के लिए फिर एक नया किस्सा मेरे हाथ लग गया। यूं भी बहुत दिन हो गए थे, मेरी जबान को ब्रेक लगे थे। ग्राहक आते, 2-4 इधर उधर की बातें होती और वो चले जाते। कुछ खास मजा ना था कि अचानक वो जनवरी के वस्त की एक सर्द सुबह थी। क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादा हो गई थी, इसलिए गर्मियों की तरह बिल्कुल पोप फुटते ही मैं होटल नहीं खोलता था, बल्कि जब रोशनी अच्छी तरह फैल जाती और बस्ती के घरों में से पराठों की खुशबू उठने लगती तो मैं भी तसल्ली से नाश्ता करके अपने होटल की जानिब चल देता। मेरा मुलाजिम लड़का मुझसे पहले होटल खोल लेता था और फिर मैं होटल में जाके अपनी निगरानी में सफाई करवाता। आज मामूल से कुछ ज्यादा ही सर्दी थी, क्योंकि चारों तरफ धुंध फैली हुई थी और सूरज निकलने के आसार दूर दूर तक नजर न आ रहे थे। मैं इर्द गिर्द नजर दौड़ाता हुआ काउंटर पर आ बैठा और सर झुका के काउंटर पर धरी हुई चीजें दुरुस्त करने लगा। गला खंकारने की आवाज पर मैंने चौंक कर सर उठाया। मेरे सामने एक मुनासिब शक्ल सूरत का नौजवान खड़ा था। उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही मैं कुछ चौंक सा गया। मेरी यादाश्त ने भरपूर जोर लगा के एक जस्त लगाई, मगर फिर भी उसकी शनाख्त करने में नाकाम रही। तो मैंने उसे सर से पांव तक पहचानने की कोशिश की। वो हल्के ब्राउन कलर की कमीज में था, जिसका ज्यादा इस्तेमाल की वजह से घिसकर ये कलर हो गया था। हैरत अंगेज तौर पर इतनी शदीद सर्दी में वो किसी भी जर्सी या स्वेटर शाल से बेनियाज था। उसके चेहरे से लग रहा था कि उसे बिल्कुल भी सर्दी का एहसास नहीं। गहरे जर्द रंग के चेहरे के साथ उसकी खोई खोई आंखें मुझ पर यूं साकित थी जैसे मेरा पोस्टमार्टम करना चाहती हूं। बिल्कुल उसी तरह जैसे मैं उसके जाहिरी हुलिये का एक्सरे कर रहा था कि एकदम उसकी आंखों में हरकत उभरी और वो राजदाराना अंदाज में मेरी तरफ झुका। सुनो, उसने सरगोशी में कहा। हाँ, मैंने बमुश्किल इतना ही कहा।
کیونکہ میں بدستور اسے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ میرا دل کہتا تھا کہ میں نے اسے کہیں دیکھا ہے، مگر عقل ابھی جواب دینے سے قاصر تھی کہ وہ پھر گویا ہوا۔ تم نے یہاں کہیں یا کبھی پھر بھوت دیکھا ہے؟ اس کی بات سن کے گویا مجھے کرنٹ چھو گیا۔ میری ساری محویت ہوا ہو گئی اور میری آنکھوں میں دنیا جہان کی حیرت ابھر آئی۔ بھوت؟ میں نے زیر لب دہرایا اور پھر گھور کے اسے دیکھا۔ شاید کسی دوسری بستی سے آیا ہے اور مجھے پاگل بنانا چاہتا ہے، بخشو کو جانتا نہیں۔ اے بھائی، یہ کیا صبح صبح فضول باتیں کر رہے ہو؟ کوئی کام کی بات کرنی ہے تو بتاؤ، کچھ خریدنا ہے؟ یہ ہوٹل ہے۔ میں نے خاصا چڑھ کر جواب دیا تو اس نے حیرت سے بغور میری طرف دیکھا۔ کیا تم نے واقعی کوئی بھوت نہیں دیکھا؟ اس نے پھر اپنا سابقہ سوال دہرایا تو نہ جانے کیوں مجھے غصہ آ گیا، کیونکہ صبح صبح گاہک کی بجائے کوئی پاگل مل جائے تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے۔ نہیں، میں نے نہیں دیکھا۔ اگر تم نے بھوت دیکھا ہے تو اسے بلا کر مجھ سے بھی ملوا دو، بڑی مہربانی ہوگی، میں خالص طنزیہ لہجے میں بولا تو اس کے لبوں پر بے اختیار اور اسرار سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں نے؟ وہ زیر لب بولا اور گہری نظر سے میری طرف دیکھا اور پھر کوئی جواب دیے بغیر ہوٹل سے نکل کر چلا گیا۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھتا رہ گیا، لیکن وہ آگے گلی کی سمت مڑ گیا۔ میں نے اسے کہیں دیکھا ہے، کہاں؟ میرے ذہن میں پھر سوال ابھرا۔ وہ اپنی دھن میں مگن سیدھا چلتا جا رہا تھا کہ چند اسکول کی طرف جانے والے بچے اسی وقت گلی میں آ نکلے۔ وہ تیر کی طرح ان کی طرف لپکا اور پھر ایک بچے کے آگے جھک گیا۔ میں اشتیاق کے مارے کاؤنٹر سے باہر نکل آیا۔ سنو، اس نے بچے کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ کیا ہے؟ بچے نے اپنا بستہ ایک کندھے سے دوسرے پر لٹکاتے ہوئے پوچھا۔ تم نے کبھی بھوت دیکھا ہے؟ وہ بچے کے سامنے مزید جھکتے ہوئے بولا تو سارے بچے کھلکھلا کر ہنس پڑے اور اس کی طرف یوں دیکھنے لگے جیسے وہ کوئی پاگل ہو۔ ہاں، دیکھا ہے بھوت۔ جس بچے سے اس نے سوال پوچھا تھا وہ آنکھوں میں شرارت بھرتے ہوئے بولا۔ اچھا؟ اس کی آنکھیں ایک دم سے چمک اٹھی۔ تمہیں بھی دکھاؤں؟ وہ بچہ پھر بولا۔ ہیں؟ اس نے حیرت سے آنکھوں کی پتلیاں سکیڑی۔ اپنے پیچھے دیکھو اور تھوڑی دیر بعد ادھر دیکھنا۔ اس نے بے اختیار پیچھے پلٹ کر دیکھا تو شرارتی بچوں کا ٹولہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ اس نے پلٹ کر آگے دیکھا تو بدک کر پیچھے ہٹا، کیونکہ اس کے آگے کوئی نہ تھا۔ وہ چند لمحے حیرت سے دیکھتا رہا اور پھر سر جھٹک کے آگے بڑھ گیا۔ اس کا رخ گلی کے سرے پر واقع مکان کی طرف تھا، جس کا دروازہ سبز رنگ کا تھا اور اس پر ایک پھٹا پرانا سا پردہ لٹک رہا تھا۔ اسے گھر کی طرف قدم بڑھاتے دیکھ کر میرے ذہن نے قلع بازی کھائی اور دوسرے ہی لمحے میں جوش سے اچھل پڑا، کیونکہ میں اسے پہچان چکا تھا۔ اکرام اللہ درزی بستی کا اکلوتا لیڈیز اور جینٹس دونوں کے کپڑے سینے میں ماہر تھا۔ اپنی اور اپنی گھر والی کے لیے روزی روٹی کا بندوبست کرتا تھا۔ اکرام اللہ کا ایک ہی بیٹا تھا، اسلم، جو شروع سے ہی آوارہ منش واقع ہوا تھا۔ وہ بچپن میں نہ اسکول گیا اور نہ ہی اسے گھر کی چار دیواری پسند تھی۔ میری اور اس کی عمروں میں زیادہ فرق نہ تھا، میں اس سے 4-5 سال ہی بڑا تھا۔ اسلم اکثر بستی سے نکل جاتا اور کئی مہینے پلٹ کے نہ آتا۔ ماں بیچاری روتی رہتی، مگر اس پر کسی بات کا اثر نہ تھا۔ وہ دونوں میاں بیوی اس پر 100 پہرے بٹھاتے، مگر وہ پھر بھاگ نکلتا اور پھر جب دل چاہتا واپس پلٹ آتا۔ اب بھی اسے غائب ہوئے سال بھر ہونے کو آیا تھا اور اچانک وہ بستی میں پھر آ گیا تھا۔ میں چونکہ ذہنی طور سے اپنے کاروبار میں الجھا تھا اور پھر کچھ صبح اٹھ کے آیا تھا، نیند ابھی دماغ پر سوار تھی، اس لیے اسے اتنی آسانی سے پہچان نہ سکا، مگر اسے اپنے گھر کی طرف رخ کرتے ہوئے دیکھ کر میں فوراً پہچان گیا کہ وہ اسلم ہے۔ لیکن اب اس نے بھوت کی کیا رٹ لگا رکھی ہے؟ میرا جی چاہا کہ اسے کان سے پکڑ کر باہر کھینچ لاؤں اور ذرا سیدھا کروں، مگر میری اس سے کبھی بھی اتنی بے تکلفی نہ رہی تھی کہ اپنے ارادے کو عملی جامہ پہناتا۔ بہرحال میرے ذہن کی سوئی اس کے بھوت پر جاٹکی تھی اور میرا ذہن تیزی سے سوچ رہا تھا کہ کیا یہ مذاق کر رہا ہے یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور واقعہ ہے۔ میرے اندر عجیب سی بے چینی دوڑ گئی اور میں چاہتا تھا کہ جلد از جلد اس سے ساری بات معلوم کروں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ قادر بخش عرف بخشو ہوٹل والے سے پہلے کسی کو کوئی نئی بات معلوم ہو اور بخشو کو پتہ نہ چلے۔ وہ اندر جا چکا تھا اور مجھے پتا تھا کہ اس کی بے چین ترسی ہوئی ماں اب اتنی آسانی سے اسے باہر نہ آنے دے گی، اس لیے میں اپنے تجسس کو دباتا ہوا واپس ہوٹل کی طرف آ گیا۔ لیکن میں نے اپنے ملازم لڑکے کو ہوشیار کر دیا کہ جیسے ہی اسلم گھر سے باہر نکلے فوراً مجھے بتا دے۔ وہ بیچارہ حیران تو ضرور ہوا، مگر ہر 5 منٹ بعد اب اسے گلی کا چکر لگانا پڑا۔ میرے ہاتھ ایک سرا پھر بھی لگ چکا تھا کہ گمشدہ اسلم کا آنا اور سب سے پہلے میرے ہوٹل میں آ کے
مجھ سے بھوت کی بابت دریافت کرنا یہ ایک دلچسپ خبر تھی جو یقیناً دن بھر کے تھکے ہارے مزدوروں کے لیے بھی دلچسپی کا باعث بن سکتی تھی۔ ہوٹل میں چیدہ چیدہ گاہک آ رہے تھے، لیکن اب مجھے بے چینی سے دوپہر کے کھانے کی شفٹ اور شام کی چائے کے ٹائم کا انتظار تھا۔ میں نے سب کو حیران کر دینے والی خبر سنائی تھی۔ دن چڑھتا ہی شاید ڈھلنے کو ہے، اس لیے شام بھی حسب معمول آ گئی۔ اسلم آ گیا ہے کیا واقعی؟ حیرت و استعجاب میں ڈوبی ہوئی کئی آوازیں ابھری۔ اب کے نواب صاحب کہاں کی سیر کر کے آئے ہیں؟ کچھ کہانی سننے کو ملی؟ ایک مزدور جو نسبتاً خاصا نوجوان تھا تجسس سے اٹھ کر میرے پاس آ ہی بیٹھا۔ اب کے تو مجھے لگتا ہے کہیں بھوتوں کے شہر سے آیا ہوا ہے۔ میری بات پر کئی او کی آوازوں کے علاوہ کہے بھی اٹھے۔ کیوں بھائی، اپنے ساتھ کوئی بھوت کا بچہ لے آیا ہے جو تم اتنے دعوے سے کہہ رہے ہو بخشو؟ ایک نے کہا۔ میں سب کو متجسس کرنے کو اٹھ کر کاؤنٹر پر جا کھڑا ہوا تو سب کا رخ میری طرف مڑ گیا اور ساری آوازیں مدھم سرگوشیوں میں بدل گئیں۔ میں اپنی اہمیت بڑھانا خوب جانتا تھا، اس لیے چند لمحے خاموش رہا تو ہوٹل میں بیٹھے ہوئے لوگ تجسس کے مارے بے چین ہو کے بول اٹھے۔ ارے بخشو، اب بول بھی دے، کیا سوچ رہا ہے؟ اور صبح ہی صبح تم نے اسلم کو کہاں دیکھ لیا؟ اور تو کسی نے نہیں دیکھا۔ ایک بے چین آواز اٹھی تو میرے لبوں پر فخریہ مسکراہٹ پھیلی، جیسے کہہ رہا ہو دیکھا میرا کمال، اور پھر گلا کھنکار کے یوں گویا ہوا۔ دیکھو بھائیو، تمہیں تو پتا ہے کہ بستی میں اگر نئی چڑیا بھی آئے تو بخشو کو پہلے پتا چل جاتا ہے۔ یہ تو پھر ایک جیتا جاگتا اسی بستی کا رہنے والا فرد ہے۔ تم لوگوں کو تو اپنے کام دھندوں سے ہی فرصت نہیں، اگر ادھر ادھر دھیان دو تو کچھ پتا چلے کہ کیا ہو رہا ہے، کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے۔ میں نے پہلے افتتاحیہ کے طور پر اپنی قابلیت جھاڑنی ضروری سمجھی، جس پر ناراضگی کئی چہروں پر ابھری اور کئی آوازیں بھی ابھری، مگر مجھے کسی کی پرواہ کہاں تھی، میں تو اپنی ہی سرمستی میں تھا۔ آج صبح جب میں ہوٹل پر آیا تو تھوڑی دیر بعد ہی وہ آ گیا۔ پہلے تو میں اسے پہچان ہی نہ سکا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور اس نے میری طرف۔ پھر جانتے ہو وہ کیا بولا؟ اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تم نے بھوت دیکھا ہے؟ یہ سن کر اشتیاق کے مارے کئی اپنی جگہ سے اچھلے اور اپنے ہونٹوں کو گول سکیڑتے ہوئے میری طرف دیکھنے لگے کہ میرا جواب کیا ہوگا۔ بھوت؟ مگر اس نے یہ سوال کیوں پوچھا؟ کسی نے نقطہ اٹھایا تو میں سنی انسنی کر گیا، کیونکہ یہ تو ابھی تک مجھے خود بھی نہ پتا تھا کہ اس نے ایسا کیوں پوچھا تھا، کیونکہ یہ راز ابھی نہ کھلا تھا۔ میں اسے کیا کہتا، میرا تو پارا ہائی ہو گیا کہ صبح صبح نہ جانے کون ہے اور کیا الٹے سیدھے سوال پوچھ رہا ہے۔ میں نے کہا تھا میں نے نہیں دیکھا، اگر تم نے دیکھا ہے تو بلا کے مجھے بھی دکھا دو، مہربانی ہوگی۔ اب سننے والوں میں اشتیاق عروج پر پہنچ چکا تھا، کیونکہ بخشو ہوٹل والا ہمیشہ اس معاملے میں آگے نکل جاتا تھا۔ سب اس کا جواب سننے کو بے چین تھے۔ ایسے میں میرے شاطر ذہن نے فوراً کام کیا اور میں نے انہیں جو جواب دیا وہ اسلم کا جواب تو ہرگز نہ تھا، مگر کچھ اس طرح سے تھا۔ پھر اس نے یہ کہا کہ ہاں وہ ایک بھوت سے مل کے آیا ہے۔ پھر وہ نہ جانے کس طرف نکل گیا، لیکن جاتے جاتے اس نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ مجھ سے اس بھوت کو ملوائے گا کسی دن۔ کیا؟ کئی چیخ سے مشابہ آوازیں یکدم ابھریں اور تمام لوگوں نے مجھے یوں گھورنا شروع کر دیا جیسے میں کوئی غیر انسانی مخلوق ہوں۔ میں اس صورتحال سے تھوڑا گھبرایا کہ کچھ غلط تو منہ سے نہیں پھسل گیا، پھر خود ہی لوگوں کا دھیان بٹانے کو کہنے لگا، ایسے ہی بے پر کی ہانکتا ہے، مجھے تو لگتا ہے وہ پاگل ہو گیا ہے یا جان بوجھ کے اس دفعہ اپنی اہمیت بڑھانے کو اپنی باتیں کر رہا ہے۔ مجھ سے آگے کچھ بننا پڑا اور کئی ملی جلی آوازیں ابھرنے لگی، زیادہ تر ہنسنے لگے۔ کئی منچلے نوجوان ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑ گئے اور مجھے کوفت ہونے لگی، یعنی کہ بخشو ہوٹل والے کو اپنے ہی ہوٹل پر طرح طرح کے طنز اور باتیں سننی پڑ رہی تھی۔ زیادہ تر لوگ ہنسی مذاق کر رہے تھے اور سب کے سب اسلم سے ملنے کے خواہش مند بھی تھے کہ وہ اپنے کانوں سے بھوت والی بات سننا چاہتے تھے، مگر اسلم تو گھر سے سارا دن باہر نہ نکلا تھا۔ خیر دن دوسرے دن صبح ہی صبح گھر سے باہر نکلا تھا۔ کل جب ہوٹل میں اسلم کا ذکر ہو رہا تھا تو وہ بھی موجود تھا۔ اس کے بعد کئی نوجوانوں نے اسلم کے گھر جا کے خود کو اس کا دوست کہہ کے اس سے ملنے کی خواہش ظاہر کر دی تھی، مگر اس کی ماں نے سب کو یہ کہہ کر ٹرخا دیا تھا کہ وہ بہت تھکا ہوا ہے اور اب سو رہا ہے۔ خیر دین کے ذہن میں اب بھی اسلم گھوم رہا تھا کہ اس نے اسکول جانے والے بچوں کا ایک جگہ ہجوم دیکھا تو اس کی طرف بڑھا کہ یہ سب کیوں جمع ہیں۔ وہ پاس پہنچ کر رک گیا اور پھر دوسرے ہی لمحے وہ چونک اٹھا، کیونکہ بچوں کے ہجوم کے درمیان اسلم کھڑا تھا اور حیرت سے سب کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سب بچے شرارت سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے اور چند ایک تو پیٹ پر ہاتھ رکھ کر ہنس ہنس کر دوہرے ہوتے جا رہے تھے۔ خیر دین پہلے تو بات کو سمجھ نہ سکا،
پھر اس نے ڈانٹ کر سب بچوں کو بھگا دیا کہ اسکول چلے جاؤ، اور خود اسلم سے خیر خیریت دریافت کرنے لگا۔ جواباً اسلم نے چونک کر خیردین کی طرف دیکھا اور پھر تیر کی طرح اس کی طرف لپکا۔ بیچارہ سیدھا سادہ خیردین یہ سمجھا کہ شاید وہ اس سے بغل گیر ہونے لگا ہے، مگر وہ اس کے قریب آ کے ٹھہر گیا اور پھر بغور اس کی طرف دیکھ کے سرگوشیانہ لہجے میں بولا، سنو۔ خیردین پوری طرح متوجہ ہوا کہ نہ جانے وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ کیا تم نے کبھی بھوت دیکھا ہے؟ مدھم لہجے میں دھماکے دار سوال کیا گیا۔ خیردین ایک ہی جھٹکے میں 5 قدم پیچھے ہٹا۔ تو گویا بخشو سچ ہی کہتا تھا، اس نے سوچا، اور پھر بغور اسلم کی طرف اس طرح دیکھا جیسے اس کا جائزہ لینا چاہتا ہو کہ کہیں وہ سچ مچ پاگل تو نہیں ہو گیا۔ اسلم، وہ نرم لہجے میں بولا، کیسی باتیں کرتے ہو؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اسلم کی آنکھوں میں حیرانگی ابھری اور پھر اس کی جگہ تجسس نے لے لی، اور وہ ایک دفعہ پھر رازدارانہ لہجے میں کہتے ہوئے اس کی طرف جھکا، کیا تم نے کبھی بھوت دیکھا ہے؟ پھر اپنا سابقہ سوال دہرایا۔ خیردین بیچارہ پرانے وقتوں کا آدمی پریشان اور کچھ خوفزدہ ہو گیا۔ اسے تو اسلم بھی کوئی بھوت ہی دکھائی دینے لگا تھا، جو بخشو کے کہنے کے عین مطابق اتنی سردی میں بغیر کوئی جرسی سویٹر کے ایک عام سی قمیض شلوار میں گھوم رہا تھا۔ خیردین نے چند لمحے بغور اس کی خالی ویران آنکھوں میں جھانکا اور پھر تیزی سے اپنے راستے کی سمت ہو لیا، جیسے وہ اس بھوت سے بچنا چاہتا ہو۔ اسلم نے اسے جاتا دیکھ کے حیرت سے کندھے اچکائے اور پھر اس کے پیچھے لپکا، مگر اب اسلم کا رخ راستے میں آنے والے بخشو ہوٹل کی طرف تھا، جہاں قادر بخش روانی کے ساتھ گاہکوں کو نمٹا رہا تھا۔ اسلم بھی ان کے ساتھ جا کھڑا ہوا۔ اسلم کو جاننے والے کئی چونک اٹھے، سب کا دھیان اسلم کی طرف ہو گیا۔ بخشو بھی چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ اسلم کو صبح صبح گاہکوں کے ساتھ کھڑا دیکھ کر میں حیران ہوا اور جی چاہا کہ ایک تھپڑ کھینچ کر ماروں، کیونکہ کل اس کی وجہ سے اچھی خاصی لوگوں کی طنزیہ باتیں سننی پڑی تھی، مگر میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا اور سوچا کہ اس سے اصل بات اگلوا کر اپنی گلو خلاصی کرواؤں گا۔ ایک دفعہ پھر سے بخشو ہوٹل والے کے اندر تجسس ابھر پڑا۔ کاؤنٹر پر کھڑے گاہکوں میں سنسنی سی پھیل گئی، مگر کوئی اس سے بات کرنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ مگر اسلم کو زیادہ خاموشی ہضم نہ ہوئی تو وہ خود ہی بول اٹھا۔ اس کا مخاطب چچا فیروز کا بیٹا مہروز تھا، جو ہاتھ میں دودھ لیے کھڑا تھا۔ سنو، وہ اسی طرح مخاطب ہوا جس طرح کہ کل مجھ سے مخاطب ہوا تھا۔ کیا ہے؟ مہروز ذرا اکھڑ مزاج واقع ہوا تھا، لگی لپٹی رکھنے کی اسے عادت نہ تھی۔ میرا خیال تھا کہ اسلم اس کے لہجے کا برا منائے گا، مگر اس کے چہرے پر کوئی ایسا تاثر نہ ابھرا۔ تھوڑی دیر بعد وہ مزید اس کے قریب ہو کے بولا، کیا تم نے بھوت دیکھا ہے؟ اس سوال پر میری ہنسی چھوٹ گئی، جبکہ مہروز کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ کل ہوٹل میں مجھ سے اس کا قصہ سن چکا تھا اور میرا مذاق اڑانے والوں میں سر فہرست تھا۔ اب میں اس کی طرف بغور دیکھ رہا تھا۔ مہروز نے سر سے پاؤں تک اسلم کو گھور کے دیکھا۔ میں نے تو نہیں دیکھا، اگر تم کہو تو تمہیں ایسے بھوت دکھاؤں گا کہ تم یاد رکھو گے۔ وہ اپنے اکھڑ پن کی وجہ سے لڑنے کو تیار ہوا اور آستینیں چڑھانے لگا۔ آس پاس والوں میں ہلچل مچی تو میں نے فوراً مہروز کو فارغ کر دیا اور اپنے ملازم لڑکے کو اشارہ کیا کہ وہ اسلم کو اندر بٹھائے، اور میں خود گاہکوں کو نمٹانے لگا۔ پہلے تو وہ گھبرایا، مگر میرے گھورنے پر اسلم کا بازو پکڑ کے اسے اندر آنے کو کہا۔ کیونکہ اسلم اندر آنے کو تیار نہ تھا، اب میں تیز تیز ہاتھ چلا رہا تھا۔ میرا ذہن تیزی سے گردش کر رہا تھا اور میں اسلم سے اس بھوت کی وجہ جاننے کو بے چین تھا، جسے وہ ہر ایک سے پوچھ کر تلاش کر رہا تھا۔ آخر 10 منٹ بعد میں فارغ ہو گیا۔ فراغت پانے کے تھوڑی دیر بعد میں اسٹول گھسیٹ کر اسلم کے روبرو بیٹھا ہوا تھا۔ میں اسے بہلا پھسلا کے اس کے خود ساختہ بھوت کا راز پوچھنا چاہتا تھا، جو کہ اس کے سر پر سوار تھا۔ دیکھو اسلم، میں نے تمہید باندھتے ہوئے بات کا آغاز کیا، اس طرح اگر تم سب سے پوچھتے رہو گے کہ تم نے بھوت دیکھا ہے یا نہیں دیکھا، تو اس طرح لوگ تمہیں پاگل سمجھیں گے۔ تم مجھے بتاؤ، تم کس بھوت کی بات کرتے ہو؟ پھر ہم سب مل کر اس بھوت کو ڈھونڈ لیں گے۔ کیا تم نے اسے کہیں دیکھا ہے؟ اس طرح کی باتیں کرتا ہوا میں خود کو بھی چند لمحے کے لیے پاگل ہی لگا، مگر اصل بات تک پہنچنے کے لیے اور بخشو ہوٹل کی ساکھ برقرار رکھنے کے لیے کچھ تو کرنا ضروری تھا۔ اسلم نے میری بات سن کے چونک کر میری طرف دیکھا اور پھر ذرا سا میری طرف کھسکا۔ سنو۔ کیا؟ میں جی جان سے لرز گیا، کیونکہ اس کا لہجہ عجیب تھا۔ اس نے اپنی گول گول آنکھیں ادھر ادھر گھمائی اور پھر مجھ پر نظر گاڑتے ہوئے جو اس نے کہا، اسے سننے کے بعد میرا دل چاہا کہ پاس پڑی ہوئی کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر پر دے ماروں
وہ پھر اپنے ہی سوال پر اڑا تھا، کیا تم نے بھوت دیکھا ہے؟ پھر اس کے بعد میں آدھا گھنٹہ سر کھپاتا رہا، مگر اس کا سوال نہ بھولا۔ وہ ہر تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک ہی سوال پوچھتا، اور میں جب عاجز آ گیا تو اپنے ملازم لڑکے کو اشارہ کیا، تو وہ میرا اشارہ پاتے ہی اٹھا، اور تھوڑی دیر بعد اسلم ہوٹل سے باہر تھا، اور میں پتیلی میں بچی ہوئی ساری چائے اپنے معدے میں انڈیل کر بھی اپنا دماغ کھولتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ اسلم نے بستی کے کسی فرد کو نہ چھوڑا، چھوٹے سے لے کر بڑا، بڑے سے بوڑھا، حتیٰ کہ گلی میں ٹکرا جانے والی عورتوں کو بھی وہ روک کر یہی سوال پوچھتا، یہاں تک کہ اس کا سوال زبان زد عام ہو گیا، اور سب اسلم کو دیکھتے ایک دوسرے سے پوچھنے لگ جاتے، ارے بھائی، کہیں تم نے بھوت دیکھا ہے؟ پھر خوب ہنستے۔ بچوں نے تو بھوت اپنا تکیہ کلام بنا لیا تھا، حتیٰ کہ گھریلو عورتیں بھی آپس میں باتیں کرتے ہوئے اسلم کو درمیان میں گھسیٹ کر ایک دوسرے سے اس بھوت کا دریافت کرتی۔ اسلم ایک قصہ بن کے ہر گھر میں گونج رہا تھا۔ اسے نہ کھانے کا ہوش ہوتا، نہ پہننے کا، اور نہ ہی اپنے لباس کا۔ وہ جن کپڑوں میں آیا تھا ابھی تک انہی میں تھا۔ اس نے کپڑے بدلنے کی زحمت گوارا نہ کی تھی۔ گھر والے سمجھا سمجھا کر تھک گئے تھے۔ اپنی استطاعت کے مطابق دوا دارو بھی کیا، تعویذ والوں کے پاس بھی چکر لگائے، مگر اسلم کے ذہن سے اس کا بھوت نہ اترا۔ تمام لوگ اس کو ایک عام بات کی طرح لیتے تھے، لیکن اس بیچارے کو کچھ علم نہ تھا۔ اس سے جب بھی کوئی ملتا وہ اس سے پوچھنا نہ بھولتا، اور جواباً طرح طرح کے کلمات سنتا اور حیرانگی سے لوگوں کو دیکھتا رہتا۔ بستی کے بچے اسے پاگل کہہ کر اس کے پیچھے لگ جاتے، مگر اس کے باپ کی وجہ سے کبھی کسی نے اس پر پتھر برسانے کی کوشش نہ کی تھی، کیونکہ اکرام اللہ ایک باروب انسان تھا۔ سب کے سب اس مرض کو مرض لادوا سمجھ بیٹھے تھے، مگر میرا ذہن نہ جانے کیوں اسلم کی سوئی پر ہی اٹکا تھا، اور میں اب بھی اس کے سوال پر چونک اٹھتا تھا اور سوچ میں پڑ جاتا تھا کہ آخر بھوت۔ اسلم کو آئے ہوئے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ جاتی سردیوں کی ایک شام تھی۔ موسم بہار کی آمد تھی۔ موسم درمیانہ تھا، نہ سردی تھی نہ گرمی۔ میں اپنے ہوٹل میں تھا۔ چائے کی محفل جمی ہوئی تھی۔ ٹی وی پر فٹ بال میچ کے شور سے پورا ہوٹل گونج رہا تھا، اور کئی نوجوان اپنے اپنے انداز سے اچھل رہے تھے، اور میرے گھورنے کا ان پر خاطر خواہ اثر نہ ہو رہا تھا کہ میری نظر سامنے سڑک پر آتے ہوئے اسلم پر جا ٹھہری۔ وہ اپنے حال میں مست چلا رہا تھا۔ میں نے ایک نظر ہوٹل میں بیٹھے لوگوں پر ڈالی۔ سب اپنے اپنے مشغلوں میں مست تھے۔ ان میں سے کسی نے اسلم کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ اگر دیکھا بھی ہوگا تو اب وہ اس کی طرف دھیان نہیں دیتے تھے۔ ایک میری ہی سوئی اسلم پر جا اٹکی تھی۔ سورج اپنے آخری سفر پر تھا۔ اسلم سڑک کے کنارے کنارے اس طرح چل رہا تھا کہ اس کا سایہ اس سے 10 گنا لمبا ہو کے سڑک پر پڑ رہا تھا۔ ارے یہ کیا؟ دوسرے ہی لمحے میری آنکھیں حیرت سے پھٹنے کو تھی، کیونکہ میں نے جو دیکھا تھا وہ یقیناً آنکھیں پھاڑنے والا منظر تھا، کیونکہ اسلم کا سایہ ایک ہونے کی بجائے 2 ہو رہے تھے، اور پھر میری ان گناہ گار آنکھوں نے خود اسلم کے دونوں سایوں کو آپس میں اٹکھیلیاں کرتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ کبھی ایک سایہ آگے بڑھتا تو دوسرا بھاگ کے اس سے آگے بڑھ جاتا۔ اسلم ایک نظر بے نیازی سے سڑک پر ڈالتا اور آگے چلتا رہا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں چیخ کر تمام لوگوں کو اس کی طرف متوجہ کروں اور سب کو دکھاؤں، مگر میری آواز حلق سے نہیں نکل رہی تھی، اور میں بس دیدے پھاڑے اسلم کو دیکھتا جا رہا تھا۔ جب وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا تو میرا دماغ ایک جھٹکے سے اپنے ٹھکانے پر واپس لوٹ آیا۔ میرا جی چاہا کہ سب کو بتاؤں، مگر مجھے اسلم کی پہلی ملاقات یاد آ گئی، اور میں ہونٹ سی کر رہ گیا کہ میں اس وقت اپنا مذاق ہرگز نہیں اڑوانا چاہتا تھا، جبکہ میرے حواس پہلے ہی درست نہ تھے۔ میں نے پلٹ کر ایک نظر ملازم لڑکی کی طرف دیکھا اور پھر اسے کاؤنٹر پر آنے کا اشارہ کیا۔ میرے قدم بے اختیار ہی اس سمت بڑھے جس طرف اسلم گیا تھا۔ آخر آج میں دیکھوں تو صحیح کہ یہ میرا وہم ہے یا سچ میں۔ میں ایک جھٹکے سے اس کی جانب لپکا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اس کی طرف جانے لگا، جہاں تھوڑی دیر پہلے اسلم کو جاتا دیکھا تھا۔ اسلم کی رفتار تیز نہ تھی کہ میں اس تک نہ پہنچ سکتا، مگر مجھے سخت مایوسی کا سامنا کرنا پڑا جب سامنے کی طرف جانے والی سڑک خالی پڑی تھی۔ آخر وہ گیا کدھر؟ میں ساتھ والی گلی میں گھس گیا۔ سامنے ہی مجھے اسلم جاتا نظر آ گیا۔ میرے قدموں میں گویا برقی رو دوڑ گئی اور میں بجلی کی طرح اس کی جانب لپکا۔ گلی میں دھوپ نہیں آ رہی تھی کیونکہ سورج غروب ہو رہا تھا، اس لیے ساری گلی سناٹے کی لپیٹ میں تھی، اور اسلم تنہا گلی میں چلا جا رہا تھا، اور میں پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے مزید چلنے کا ارادہ ترک کر کے واپس لوٹنے لگا۔ ابھی میں پلٹنا ہی چاہتا تھا کہ ایک دم سے اسلم نے پلٹ کر دیکھا اور میں اپنی جگہ پر ساکت ہو کے رہ گیا۔ اس کے زرد چہرے پر خلاف معمول سرخی پھیلی ہوئی تھی
और वीरान आंखों में गोया बिजली सी भरी थी। उसने एक नज़र मेरी तरफ देखा तो मुझे अपने कदमों के नीचे से जमीन सरकती हुई महसूस हुई और मैं ख्वामख्वाह खुद को मुजरिम महसूस करने लगा। बस्ती के बच्चे जिसके पीछे दौड़ते रहते हैं और कोई खौफ महसूस नहीं करते, उससे मैं घबरा रहा था और मेरा रंग जर्द पड़ता जा रहा था। मुझे ऐसे महसूस हुआ गोया मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा रहा है। मैंने चकराते सर से दीवार का सहारा लेना चाहा और आंखें मलते हुए फिर सामने की तरफ देखा। गली में असलम का नामो निशान न था और मैं अकेला दीवार का सहारा लिए खड़ा था। मुझे बिस्तर पर किसी करवट चैन नहीं मिल रहा था। बीवी बच्चे सब सो चुके थे, उनके खराटे फिजा में गूंज रहे थे और मेरे जहन में असलम अपने भूत के साथ घूम रहा था। दोनों साए जो असलम के साथ चल रहे थे, फिर असलम का वो चेहरा जो पहले कभी देखने को नहीं मिला था। मैं यूं चकराया कि मुझे खबर ही ना हो सकी कि असलम किस सिमत को निकल गया। चांद अपनी आखिरी तारीखों पर था। चारपाइयां बरामदे में बिछी हुई थी। मैं सहन में फैली हुई थोड़ी बहुत चांदनी को देखे जा रहा था। वैसे तो हर सिमत घटाटोप अंधेरा ही था, मगर जब थोड़े बहुत बादल चांद को ढांप लेते थे, फिर चांद अपनी थोड़ी बहुत रोशनी जमीन पर फेंकने में कामयाब हो जाता। फिजा मुकम्मल तौर पर खामोश थी, इतनी कि मुझे अपने दिल की धड़कन वाज़े सुनाई दे रही थी। एकदम से मुझे फिजा में हब्सा महसूस होने लगा और दिल खुली फिजा में जाने को बेचैन होने लगा। मैं आहिस्तेगी से चारपाई से उठा और सहन की तरफ बढ़ने लगा, लेकिन जब सहन में भी सुकून न मिला, मैं दरवाज़ा खोलकर बाहर गली में निकल आया, जहां हर तरफ सन्नाटे और अंधेरे का राज था। गली में चारों तरफ देखते हुए मैं आगे की तरफ बढ़ने लगा। मैं नहीं जानता था कि मैं कहाँ जाना चाहता हूँ, मगर मैं चल रहा था। गली से बाहर निकलकर मैं अपने होटल की सिमत जाने वाली गली में मुड़ गया। मेरे होटल के एन सामने सड़क के पार कुछ फसलें खड़ी थी और कुछ ज़मीनें वैसे ही खाली पड़ी थी। चलो एक नज़र अपने होटल पर भी डाल लूँ, रात के वक्त कैसा लगता है, मैंने सोचते हुए अपनी रफ्तार बढ़ा दी और फिर होटल के सामने आके ठहर गया। होटल के अंदरूनी कमरे को ताला लगा हुआ था। काउंटर बिल्कुल खाली था, क्योंकि काउंटर का सामान भी अंदर कमरे में रख दिया जाता था। बाहर सिर्फ एक चारपाई बिछी रहती थी। मैं चारपाई की तरफ बढ़ा। अभी मेरे कदम उठने भी ना पाए थे कि काउंटर के पास मुझे कोई साया सा दिखाई दिया, तो मैं ठिठक के रुक गया। दिल फौरन असलम की तरफ माइल हुआ और मसामों ने पसीना उगलना शुरू कर दिया, मगर बगौर देखने पर मुझे कुछ भी दोबारा नजर न आया। शायद मुझे वहम हो गया है, मैंने सोचा और फिर चारपाई पे आके लेट गया। मैं अपनी जुर्रत पर हैरान रह गया कि आज मुझे क्या सूझी इस तरह घर से निकलने की। भला बीवी बच्चे क्या सोचेंगे। सुबह उठ के सुबह होने से पहले वापस चला जाऊंगा, मैंने सोचा और आंखों पर हाथ रख के सोने की कोशिश करने लगा। अभी मुझे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेरे लाशऊर में गड़बड़ सी होने लगी। कुछ था जो मैं महसूस करना चाहता था, मगर महसूस न कर पा रहा था। मैं शायद नींद में था। एक मखसूस आवाज़ मेरे कानों में गूंजी और फिर हड़बड़ा के उठ बैठा और आंखें खौफ के मारे बाहर आने को बेताब होने लगी। मैं हवास में था। जो मैंने सुना वो यही था, सुनो। और ये सिर्फ असलम के बात शुरू करने का अंदाज था और फिर मेरी आंखों ने उसकी तस्दीक कर ली, क्योंकि असलम मेरे सरहाने खड़ा अपनी वीरान आंखों से मुझे घूर रहा था। क्या तुमने भूत देखा है? उसने अपना 1000 बार कहा हुआ फिक्रा दोहराया, जिसे मैं दिन की रोशनी में कई बार सुन चुका था, मगर उस वक्त रात की तारीकी में यह फिक्रा मेरे हवास सल्ब कर गया और मुझे अपने दिल की धड़कन रुकती महसूस होने लगी। असलम की माँ उसे शाम के बाद घर से निकलने नहीं देती थी, तो वो इस वक्त कैसे बाहर आ गया? और फिर उसे ही बाहर आना था क्या? क्या वो मेरी आमद से बाखबर था? कई सवाल मेरे खौफजदा जहन में गर्दिश करने लगे कि अचानक मैं उछल के उठ बैठा, मगर असलम बदस्तूर अपनी जगह पर साकित खड़ा मुझे जवाब तलब निगाहों से घूरे जा रहा था और मेरी सारा दिन चलने वाली जबान इस वक्त चलने से बिल्कुल कासिर थी और मैं खुश्क हलक लिए दम बखुद था। सुनो, उसने फिर कहा, तो मेरा दिल चाहा कि यहां से फौरन हरफे गलत की तरह गायब हो जाऊं। आओ मैं तुम्हें भूत से मिलवाऊं। यह फिक्रा उसके मुंह से ही निकला था। अब तो मेरी रूह फना होने वाली थी। मैंने बेख्तियार चारपाई के पास पड़े हुए जूतों की तरफ देखा और फिर सामने गली की तरफ कि मैं एक छलांग में कहां तक जा पहुंचूंगा। असलम उसी अंदाज में खड़ा था। अब तो मेरी बर्दाश्त खत्म हो चुकी थी। भूत अगर दिन के वक्त हो तो वो सिर्फ भूत होता है, मगर अगर वो रात के वक्त हो तो वो भूत के अलावा भी बहुत कुछ होता है, जिसका एहसास मुझे इस वक्त हो रहा था। फिर मैंने देर ना लगाई और दूसरे ही लम्हे जूते हाथ में लेकर गली की तरफ छलांग लगा चुका था। असलम अपने भूत समेत चौंक के चारपाई से पीछे हटा था।
मगर मैं उसे सोचने समझने का मौका नहीं देना चाहता था। इसलिए जमीन मेरे पैरों के नीचे रेत की तरह फैल रही थी और 1 मिनट के 1000वें हिस्से में अपने घर के सामने यहाँ आके बेख्तियार मैंने पलट के देखा, मगर मेरे पीछे कुछ ना था। अगली सुबह चारपाई से उठने को मेरा दिल नहीं कर रहा था। रात का वाकया मेरे दिमाग से चिपक गया था। आखिर असलम के सारे कमाल मुझ पर ही क्यों जाहिर होते हैं, मैं तंग आके सोच रहा था। बाकी बस्ती वालों के लिए तो ये महज मजाक ही था, मगर मेरे लिए ये एक तल्ख खौफनाक हकीकत का रूप धर चुका था और मैं इससे आजीज आने लगा था। आओ तुम्हें भूत से मिलवाऊं, यह फिक्रा पहली बार उसके मुंह से सुना था। और उसने सिर्फ मुझसे ही क्यों ये कहा। तरह तरह के सवालात मेरा दिमाग चाट रहे थे और मैं सर थामे लेटा हुआ था, मगर मजबूरी के तहत उठ के होटल की तरफ चल दिया। मेरे दिमाग में आवाज गूंजी, रात में अब अकेला नहीं होऊंगा। दिन में तो हर वक्त होटल में कोई ना कोई होता है और सड़क पर भी ट्रैफिक होती है, मगर रात के वक्त तो बस्ती से इक्का दुक्का ही कोई सवारी गुजरती है। मैं खुद को दिलासे देता हुआ अपने होटल पर आ गया। सब खैर थी। मेरी नजर उस चारपाई पर पड़ी तो मेरे रोंगटे फिर से खड़े हो गए, मगर मैं खुद को संभालता हुआ काउंटर पर आ ठहरा। मैं अपनी रुदात किसी को भी सुनाने से कासिर था, क्योंकि कोई भी संजीदगी से असर न लेता, बल्कि उल्टा मेरा मजाक उड़ाता कि असलम का निशाना हर दफा मैं ही बनता हूं, कोई और क्यों नहीं। मैं खामोशी से दिन भर के काम निपटाता रहा। बस्ती से शहर जाने के लिए मैंने मोटरसाइकिल ले रखी थी, जो ज्यादातर घर में ही खड़ी रहती थी, क्योंकि मैं सिर्फ शहर जाने के लिए या फिर ससुराल जाने के लिए ही उसे इस्तेमाल करता था। बस्ती से अक्सर घर के लिए शहर सौदा सल्फ लेने जाना होता था। मैं आज सुबह उठा तो बीवी ने जरूरत अशिया की एक लंबी फहरिस्त जुबानी सुना दी और मैं फर्माबरदार शोहरों की तरह शहर जाने का सोचने लगा और सोचा कि जाते वक्त लड़के को काउंटर पर बैठा दूंगा और खुद शहर चला जाऊंगा, कुछ माहौल भी बदलेगा। मैं घंटा भर बाद शहर में खरीदारी करने के बाद वापसी के सफर पर रवादमा था कि मुझे महसूस हुआ कि एक मोटरसाइकिल बराबर मेरे पीछे आ रही है। फिर मैंने सोचा होगा कोई जो मेरी तरह अपनी मंजिल पर जा रहा होगा, मगर जब हौसला आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा और वो मेरे बराबर आने की कोशिश करने लगा तो मैं जरा चौंका और गर्दन घुमा के मोटरसाइकिल पर बैठे हुए शख्स को देखने की कोशिश करने लगा कि ऐन उसी वक्त मेरे कानों में एक जानी पहचानी सरगोशी गूंजी, सुनो। मेरा दिमाग मोटरसाइकिल की रफ्तार से ज्यादा तेज चलने लगा, क्योंकि मैं इस आवाज को लाखों में पहचान सकता था। मेरी गर्दन गोया दूसरी तरफ फिट हो गई तो मैं उसे लम्हे के 1000वें हिस्से में पहचान गया। वो असलम ही था, मगर वो अकेला ना था। उसके पीछे, उफ मेरे खुदा, वो उसका ही हमशक्ल था, मगर न जाने कौन था। अब मुझे समझ न आ रही थी कि इन दोनों में से असलम कौन है, आगे वाला या पीछे वाला, क्योंकि वो दोनों हूबहू एक ही शक्ल के थे। लेकिन सरगोशी में सुनो मुझे अगले वाले ने कहा था, गोया वही असलम था। लेकिन उसके साथ जो था वो, मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें भूत से मिलवाऊं, देखो ये मेरा भूत है। उसने पीछे की तरफ अपना रुख मोड़ा। मोटरसाइकिल की रफ्तार तूफानी हो चुकी थी और दूसरे ही लम्हे वो बेकाबू होके सामने से आने वाले ट्रक में घुसने को बेताब थी। मैंने बेख्तियार घबराकर दोनों हाथ अपनी आंखों पर रख दिए और फिर दूसरे ही लम्हे एक खौफनाक हादसा सड़क के दरमियान हो चुका था। जिंदगी की कई सर्दियां और गर्मियां आके जा चुकी थी। मेरे बालों में सफेदी उतर आई थी। बख्शू होटल वाला आज भी हमेशा की तरह मकबूल था कि आखिर वही सबसे पहले बस्ती में वकू पजीर होने वाली नई बात जान पाता था। इस 10 सालों में मेरी मकबूलियत कुछ ज्यादा ही बढ़ चुकी थी, लेकिन तब्दीलियां बहुत सी हो गई थी। जैसा कि असलम भूत वाला भी गायब हो चुका था। उस दिन शहर में पेश आने वाले हादसे के बाद मेरा तो हशर खासा बिगड़ चुका था। मेरी टांगों को बहुत नुकसान पहुंचा था। उसके कुछ अरसे बाद मैं ठीक तो हो गया, मगर मेरी एक टांग में हल्का सा लंगड़ापन आ गया था, जो बेशुमार इलाज के बाद भी ना गया था, और मैं बदस्तूर हल्का सा लंगड़ा कर चलता था। ये उसी भूत की यादगार था जो उस दिन असलम के साथ उसके मोटरसाइकिल पर सवार था और मुझे मिलने को बेचैन था। बाद में बहुत वक्त में बेचैन सा रहा कि आखिर उस भूत को मुझसे ही मिलवाने के लिए क्यों लाया था। लेकिन एक दिन मुसलसल सोचो विचार के बाद मुझे इसका भी जवाब मिल गया था। मुझे वो शाम याद आ गई जब मैंने सबके सामने दावा किया था कि असलम ने मुझसे भूत मिलवाने का वादा किया था। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था, मगर असलम का भूत मुझसे मिलने को बजिद हो गया था और फिर आखिर उसने मुझे अपने जलवे करवा ही दिए। उसके बाद तो मैं जैसे तैसे बस्ती पहुंच गया, मगर असलम एक दफा फिर से गायब हो गया था, अपने भूत समेत। बस फिर उसके बाद मैं था और असलम के भूत का किस्सा।
पहले पहल तो बहुत से ने मेरी बात पर यकीन करने से इनकार कर दिया, मगर फिर मेरी जख्मी हालत और पिछली साख को मद्देनजर रखते हुए मेरी बात पर यकीन कर लिया गया। मुझे एक जरा सा झूठ बोलने पर इतनी बड़ी सजा मिली थी। बहरहाल मैं था बख्शू होटल वाला। अपना नाम सुरखुरू करने के लिए हकीकी भूत और दरियाफ्त करने के कारनामे पर डट गया और वक्त के धारे में बहने लगा। यह सर्दियों की इंतहाई सर्द सुबह थी और कुछ उम्र का तकाजा था और कुछ मौसम का कि मुझे कुछ ज्यादा ही सर्दी लग रही थी। बहरहाल मैं हर रोज की तरह अपने होटल पर आ पहुंचा था। गलियां भी सुनसान थी। मेरा मुलाजिम लड़का अंदरूनी कमरे से सामान वगैरह निकाल कर बाहर ला रहा था और मैं काउंटर पर खड़ा चीजों को सेट कर रहा था कि कदमों की चाप अचानक मेरे कानों में पड़ी तो मैंने सर उठा के देखा। कोई थोड़े से फासले पर चला आ रहा था। क्योंकि धुंध बहुत ज्यादा थी इसलिए मैं उसे पहचान ना सका और सर झुका के दोबारा काउंटर पर चीजें सेट करने लगा कि अगर कोई ग्राहक होगा तो मेरे पास ही आएगा। चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद ही एक मध्यम खरखराती सी आवाज मेरे कानों में गूंजी, सुनो। और अचानक जैसे मुझ पर एक अजीब सा लर्जा तारी हो गया। सारा जिस्म सनसनाने लगा और जैसे किसी ने मेरी ठोड़ी पर हाथ रखकर मुझे सर उठाने पर मजबूर किया था। मेरी कैफियत कुछ अजीब सी थी मगर समझ से बाहर। मेरा दिमाग बहुत कुछ कहना चाहता था मगर खामोश था। मैंने बागौर सामने खड़े हुए शख्स को देखा। बालों में हल्की हल्की सफेदी, चेहरे पर बढ़ती उम्र के हल्के से असरात थे। जिस्म पर एक आम सी कमीज शलवार, बगैर किसी जर्सी स्वेटर या शाल के वो इतनी सर्द सुबह में मेरे सामने खड़ा था। चेहरे की रंगत गहरी जर्द और आंखों में वीरानी छाई हुई थी। उसको मैं देख रहा था और शायद पहचान भी चुका था मगर खुद को एहसास न दिलाना चाहता था। मेरे एहसास और जज्बात साकित थे और मैं बगौर उसकी तरफ देख रहा था। सुनो, वो फिर गोया हुआ, तुमने कभी भूत देखा है? वही एक आसेब जैसा सवाल जो एक तवील अरसे से मेरे आसाब पर सवार रहा था अब फिर मेरे गोश गुजार था। मैं नहीं जानता था मगर न जाने क्यों मेरा सर खुद ब खुद असबात में हिलता चला गया। मुखातिब के चेहरे पर एकदम से एहसास तफाकुर उभरा और आंखों में खुशी की चमक। वो चंद लम्हे बगौर मेरी सिमत देखता रहा और मैं तो शायद होश व हवास में ही ना था। मैं पत्थर की तरह साकित खड़ा रहा। वो जिस रास्ते से आया था उसकी सिमत वापस पलट गया। मैं चंद लम्हे उसकी पुश्त पर नजरें जमाए खड़ा रहा और फिर एकदम से जैसे मुझे होश आ गया मैं तेजी से उसकी सिमत लपका। इस दौरान मेरी जो टांग जिसमें लंग आ गया था मेरे लिए रुकावट का बाइस बन सकती थी मगर मुझे हैरत का झटका लगा क्योंकि मैं बिल्कुल ठीक चल रहा था। असलम काफी आगे निकल चुका था। मैं भागा मगर दूसरे ही लम्हे वो मेरी आंखों से ओझल था। लेकिन फिर अचानक एक सरगोशी सुनाई दी, खुश रहो क्योंकि तुमने भूत देख लिया है, तुम्हारी टांग ठीक हो गई। मैं ये आवाज लाखों में पहचान सकता था। ये असलम की आवाज थी। मैंने सारी बस्ती छान मारी मगर वो मुझे ना मिला तो मैं थक हार के वापस आ गया। होटल पर ग्राहकों की कतार में इजाफा हो रहा था। बख्शू होटल की रौनक बढ़ने वाली थी। आखिर बख्शू एक दफा फिर बस्ती वालों से नंबर ले गया था और इस दफा तो मुझे किसी तावील की जरूरत भी ना थी क्योंकि सालों से लंगड़ा के चलने वाली टांग अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।